दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आगा काजिम व्लॉग्स में आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ एक बार फिर। मैं इस वक्त मौजूद हूँ काजमीन में, इराक में। और ये इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम का मज़ार रोज़े मुबारक मेरे सामने है। और लोगों का ये हुजूम आप देख रहे हैं, ये लाइन लगी हुई है, ये नज़र न्याज के लिए ये लाइन लगी हुई है। और यहाँ नज़र न्याज बहुत ज़्यादा होती है दोस्तों, यानी कोई बंदा भूखा नहीं रहता है यहाँ पे। और हम आपको दिखा रहे हैं कि ये न्याज में ये क्या दे रहे हैं। ये इन्होंने हमें न्याज दी, लेकिन मैंने कहा कि यार मैं वीडियो बना रहा हूँ अभी, तो मोहम्मद बहुत अच्छे लोग हैं दोस्तों। मैंने जब मवाजना किया है ना ईरान और इराक के लोगों में, तो इराक के लोग बहुत मोहब्बत करने वाले और बहुत बहादुर और बहुत अच्छे लोग हैं। ये बाजार है, आपको दिखा रहा हूँ मैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये ज्वेलरी की दुकानें, काजमीन बाज़ार, यहाँ की रात की रौनकें मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। और लोगों का चहल पहल और हर तरफ लोगों की आमदोरफ्त यहाँ पे हमेशा लगी रहती है, क्योंकि हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम का रोज़े मुबारक भी यहाँ सामने ही है, नज़दीक में। तो यहाँ से हमारा प्रोग्राम इंशाल्लाह कल सामरा जाने का है, जहाँ पर आखिर ज़मान इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ था, जहाँ पैदा हुए थे वो और उनके वालिद और उनकी वालदा और उनकी फूफी का मज़ार, उनका रोज़े मुबारक वहाँ पर है सामरा में। तो वो भी इंशाल्लाह हम आपको उसका व्लॉग बना कर दिखाएंगे। और ये मुख्तलिफ़ किस्म की दुकानें, ये बाज़ार में काजमीन बाज़ार इराक, ये आप देख रहे हैं दोस्तों। गर्मी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, इराक में बहुत ज़्यादा गर्मी है, शदीद गर्मी जिसे कहते हैं। तो ये बैग वग़ैरह और हैंड बैग, पर्स वग़ैरह की दुकानें ये आप देख रहे हैं। ये हैंड बैग वग़ैरह की दुकानें, ये और ये ठंडे पानी की छोटे छोटे ये टब में सब ये पानी रखा हुआ है ठंडा। आप जितना चाहें आप उठाकर आप ले जा सकते हैं, अपने साथ पी सकते हैं। और सफाई का कितना अच्छा इंतज़ाम है, ना दिन देखते हैं ना रात ना सुबह। हमारे यहाँ तो सुबह को भी जो ना स्वीपर रोडों पे जो मुश्किल से आता है, मुफ्त की तनख्वाहें लेते हैं हमारे यहाँ। लेकिन वहाँ पर आप देख रहे हैं कि रात के टाइम भी जो ना कचरा उठाने के लिए रेडी मौजूद है और वो कचरा उठा रहा है रोडों से। और ये हमारा कारवान का एक साथी दोस्त सईद मक्सी, ये भी मुफ्त के जूस वग़ैरह मशरूबात से फ़ायदा उठा रहा है। ये भी गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, तो सईद जो है ना ये मशरूब पीने में मसरूफ़। और गर्मी का बहुत बुरा हाल है गर्मी से दोस्तों। और ये रोटियां यहाँ की रोटियां आप देखें, आपको हर टाइम यहाँ पे रोटी मिलेगी, जबकि ईरान में सिर्फ ईरानियों को तंदूर से रोटी मिलती है, वो भी टोकन पर। और गैर मुल्कियों को दुकान से रोटी मिलेगी, वो भी बासी रोटी प्लास्टिक पैक में।
کہ پتہ نہیں وہ کتنے دن سے وہ روٹی پیک وہاں پہ پڑی ہوگی. تو آپ کو یہاں پر وہ چیز نہیں ہے. یہاں پر آپ کو تازہ تازہ روٹیاں ملے گی. جب چاہیں آپ جائیں، جتنی روٹیاں آپ چاہیں لینا آپ کو ملے گا، جبکہ ایران میں یہ چیز نہیں ہے. تو یہ میں آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں اس چیز کے بارے میں کہ یہ گرم گرم. اچھا، یہاں پراٹھے بھی بناتے ہیں یہ لوگ، اور جس کی مرضی کوئی پراٹھا لینا چاہے، کوئی سادہ روٹی لینا چاہے. یہ ہمارے دوست سعید نے بھی جو نا روٹیاں لی اپنے لیے. یہ روٹی کی دکان، تندور اندر ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ دوستو کہ اچھا، یہ آئس کریم کی دکان ہمارے سامنے. آئس کریم، یہ ایران میں، عراق میں آئس کریم کا وہ مزہ نہیں جو ہمارے پاکستان میں ہے. آپ یہاں پر ایک آئس کریم کھاتے ہیں پھر دل کرتا ہے دوبارہ کھانے کو، لیکن وہاں پر آپ جو نا ایک آئس کریم آپ سے کھائی نہیں جائے گی. اچھا، یہ عراقی بچے جو نا یہ بڑے کیوٹ بچے ہیں، بہت پیارے پیارے، اور بہت عراق کے لوگ دلیر بہادر، لمبے قد کے، عورتیں، مرد، اور پیارے پیارے بچے. اور یہ ایک دکان، یہ بھی میٹھے کی دکان ہے. حلوہ بڑا اچھا بناتے ہیں یہاں پہ عراق کے لوگ. عراق میں حلوہ بہت زبردست بناتے ہیں. ہم نے بھی کھایا ہے یہاں پہ، ٹرائی کیا ہم نے بھی، اور بہت مزیدار حلوہ بناتے ہیں عراق میں. اور ہم نے نجف میں بھی حلوہ کھایا تھا، مولا علی کے مزار کے سامنے بازار سے. اور یہاں پر بھی مختلف قسم کا میٹھا ہے، حلوہ وغیرہ. اور یہ ہمیں دیکھ کر لائک کا اشارہ کر رہا ہے. بہت محبتی، میں نے کہا نا دوستوں کہ بہت محبت کرنے والے لوگ ہیں عراق کے. اور یہ ریڈی میڈ کپڑوں کی دکانیں، اور یہ کچھ پیارے پیارے بچے سامنے بیٹھے ہیں ہمارے. یہ ریڈی میڈ کی دکان کے سامنے غالباً ان کی والدہ اندر گئی ہیں کچھ لینے کے لیے، اور یہ باہر بیٹھے ہوئے بچے جو ہے. تو یہ ہم آپ کو کاظمین بازار کے رونق دکھا رہے ہیں رات کی. یہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ روضہ مبارک امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا گنبد نظر آیا آپ کو. یہ سامنے آپ کے، وہ سامنے یہ مزار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا. تو زیادہ تر کالی چادریں پہنتی ہیں یہاں پہ عورتیں. اور اب تو اس کے بعد محرم میں تو یہاں پر بہت زیادہ رش ہوگا. اور یہ ڈرائی فروٹ کی دکانیں دوستو، یہاں پہ ہر چیز بہت مہنگی ہے. ایران میں، عراق میں بہت مہنگی ہے، ہر چیز مہنگی ہے یہاں پہ. تو وہاں کا ہمارا 1,000 روپے، وہاں کا 5,000 دینار کے برابر ہے. ہمارا 1,000، ان کا 5,000 دینار. اور ایران کی تو بات ہی اور ہے دوستو. ایران میں تو مہنگائی بہت حد سے زیادہ ہے. یا پھر وہ دیکھتے ہیں کہ یہ شلوار قمیض میں ہے، پاکستانی ہے، تو اس کے لیے پھر اور وہ ہوتے ہیں ان کے ریٹ جو ہیں. اور کچھ لوگ تو یہ تمن ممن کے بارے میں جانتے نہیں، کیونکہ 000 زیادہ ہوتے ہیں ان کے نوٹ میں، کرنسی میں ایران کی. جبکہ عراق کی کرنسی میں ہماری طرح ہے، وہ اتنے زیادہ زیرو نہیں ہوتے ہیں اس میں. یہ پردے کی دکانیں، عورتیں خریداری کے لیے. اور اچھا، یہ سیلاڈ وغیرہ، اور یہ کچھ کھٹی ترش چیزیں، یہ قسم قسم کے سلاد، اور یہ چٹنیاں وغیرہ، یہ دیکھ رہے ہیں آپ اپنے سامنے. یہ بند گوبھی وغیرہ. اچھا، یہ بڑا پیارا کیوٹ بچہ، بالکل میرے بیٹے کی شکل کا ہی ہے. بہت
ملنسار اور خوش اخلاق لوگ عراق کے. یہ کپڑے کی دکان ہے, ریڈی میڈ وغیرہ, اور یہ یہاں کے ہم دکھاتے ہیں کہ کتنے لمبے لمبے قمیضیں ہیں زنانہ, یعنی یہاں پہ ہائٹ بہت زیادہ ہے عورتوں کی, بہت لمبے قد ہیں ان کے. دوستو ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے. بہت شکریہ آپ سب کا. اللہ حافظ.